آدمی جو سوچتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے تو یہ جب پیدا ہوا یہ معراج عالم کی مہینے میں پیدا ہوا تو گھر میں سبوں نے بتایا کہ اس کا نام معراج رکھیں گے لیکن پھر بیچ میں ہی بولا کہ نہیں اب معراج نہیں اس کا نام محمد عبداللہ رکھیں گے تو محمد عبداللہ میرے گرینڈ فادر صاحب کا نام ہے استاد محمد عبداللہ تبت بکال تو وہی نام اس پہ پھر سوٹ بھی ہو گیا اور وہی نام اس کو ہر جگہ رجسٹر ہو گیا ہے لیکن یہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ یہ محمد عبداللہ جو اللہ تعالیٰ کا کرنا تھا یہ نام اس کو ہم نے رکھا کہ اس کے پیچھے کیا ہے لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو جینز میوزک کے ہیں صوفیت کے ہیں وہ محمد عبداللہ تبتبقال صاحب کے اس میں ٹرانسفر ہو گئے ہیں کیونکہ یہ اس انسٹرومنٹ کے ساتھ بہت دلچسپی رکھتا ہے بجاتا ہے اور خود گانے کی کوشش بھی کرتا ہے پچھلے ایک سال سے یہ میرے پاس یہ سیکھ رہا ہے لیکن اس کا اپنا شوق تھا یہ سیکھنے کا یہ مجھے پریکٹس سیشن میں دیکھتا تھا کہ یہ پریکٹس کر رہا ہے کیا ہے یہ انسٹرومنٹ اس کو پتہ بھی نہیں تھا لیکن اس کا یہ جو ساؤنڈ ہے یہ اس کے کانوں کو مجھے لگتا ہے کہ اچھا لگا تو اس نے کوشش کی میرے ایبسنسی میں یہ اس انسٹرومنٹ کو بجاتا رہا وہ اس کو پتہ نہیں تھا کہ پہلے پہلے سا کا ہے رے کا ہے گا کا ہے تو پھر جب میں نے دیکھا کہ اس کا شوق ہے کہ اس کو بجانا چاہتا ہے تو اس کو میں نے بیسکس دے دی میں یہاں پہ وثوق سے کہتا ہوں کہ اس کو یہ جو یہ فن ہے یہ گاڈ گفٹ ہے ایک اس کو بالکل جو یہ سروں کا گیان ہے وہ اس کو مکمل ہے اگر اس کو کسی جگہ نوٹ غلط بجتا ہے تو یہ چھوڑتا نہیں ہے پہلے اس کو کریکٹ کرتا ہے دوسرا یہ ہے کہ بجانے کے ساتھ ساتھ بندے کو تال کا کچھ علم ہونا چاہیے بجانا تو سب جانتے ہیں لیکن تال جو ہے وہ خاص کوئی جانتا ہے یہ جس ٹیمپو میں سٹارٹ کرتا ہے تو اسی ٹیمپو میں یہ اس النکار کو کمپلیٹ کرتا ہے ٹیمپو میں اس کو کوئی ویریشن نہیں آتی ہیں تو تال بھی اس کو گاڈ گفٹ ہیں تو ابھی اس کی ایج اب یہ 5+ ہونے لگا تو مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ یہ اس میں اپنا نام جو ہے وہ کسی اسٹیٹ میں کنٹری میں کنٹری سے باہر کمائے گا Go to our Facebook page, click like. From the following drop-down menu, click on the See First to get our latest updates.